ہے. محبت علی بے ایمانہ کافی ہے. نہ نماز نہ روزہ نہ حج نہ زکات نہ خمس نہ جہاد نہ شرع نہ نیکی نہ کوئی اور اچھائی. بس ماتم کیتی رکھتے مجلس سنی رکھتے نعرے ماری رکھ تو ذاکر مولوی دا جیب بھری رکھتے جنت تیری عاشق ہے. یہ کسی بے وقوف کا نتیجہ ہو سکتا ہے؟ کسی مومن کے کلام کا یہ نتیجہ نہیں ہو. تیرے پانچویں امام سے بندے نے پوچھا مولا ما دین, دین کیا ہے؟ فما دین ہے خمس خصال, تین پانچ چیزوں کا نام. اس کا مولا کون سی؟ پانچویں امام آ جائے. پانچویں امام فرماتے ہیں پہلی چیز دین میں قیام الصلاۃ, نماز, روزہ, حج, زکات, علی کی ولایت. اس سے کہا زیادہ ضروری کیا ہے؟ کہا علی کی ولایت. اس سے کہا واہ مولا واہ, نماز اللہ کی ہے وہ ہلکی ہو گئی, روزہ اللہ کا ہے وہ ہلکا ہو گیا, زکات اللہ کی ہے وہ ہلکی ہو گئی, حج اللہ کی ہے وہ ہلکی ہو گئی, تیرے دادے کی ولایت بھاری ہو گئی. امام نے فرمایا خدا تیرا منہ توڑے, نماز سفر میں کسر ہو جاتی ہے, روزہ مریض کو معاف ہو جاتا ہے, زکات غریب پہ واجب کوئی نہیں, حج پہ مسکین نہ جائے, اور علی کی ولایت امیر پہ بھی واجب غریب پہ بھی واجب.